ناز فلاح انسانیت فاؤنڈیشن اور جماعت الدعوہ پر پاکستان نے پابندی عائد کر دی ہے انسداد دہشت گردی ایکٹ کے شیڈیول ون میں شامل کر دیا گیا ہے یہ نام بھی یہ ریاکشن نفیسہ شاہ صاحبہ ایکشن ہو رہا ہے اس وقت اچھا ہے لیکن یہ ہے کہ اس میں کنسسٹنسی ہونی چاہیے اور میں یہ بھی ضرور کہوں گی کہ جب نیشنل ایکشن پلان لاگو ہو رہا تھا تو اس میں ایک بحث ہوا تھا پارلیمنٹ میں اور تو ایک میننگ فل بحث بھی ہو پارلیمنٹ میں کیونکہ اس کو اب کچھ ٹائم گزر گیا ہے اس کو دیکھنا چاہیے کہ پچھلا نیشنل ایکشن پلان میں کیا اچیو ہوا تھا اور وہ کیوں آگے نہیں بڑھ سکا اور اس وقت کیا ویژن ہے اور اچھا ہوگا کہ اگر ہم کلیکٹیو ویژن لے کے آئیں پارلیمنٹ کو وہ حشر نہ ہو جو انہوں نے اکنامک چارٹر کے ساتھ حشر کیا ہے وہ حشر نہ ہو جو صدارتی تقریر کے ساتھ حشر ہوا ہے وہ حشر نہ ہو جو فائنانس بل کے ساتھ حشر ہوا ہے ایک میننگ فل ڈائیلاگ لے کے آئے اس کے بعد کوئی ریزولوشن ہو اور اس میں کچھ نکات ہو کیونکہ یہ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے نیشنل ایکشن پلان از آن پیپر اب تو قرارداد سے کیا کریں گے دیکھیں وہ جتنا بھی نہیں اگر نیشنل ایکشن پلان وہ پی ایم ایل این کا پلان تھا اس پہ ساری سیاسی جماعتوں نے سگنیچرز یا اگریمنٹس کی اٹس این اگریڈ ڈاکیومنٹ آئی تھنک اب کافی ٹائم ہو گیا ہے تو آپ اب پی ٹی آئی کا ویژن آنا چاہیے یہ گورنمنٹ کا ویژن آنا چاہیے گورنمنٹ کا ویژن کیا ہے اور یہ آ کے ہمیں آن بورڈ لے میں پہلے سٹیپ ان دی رائٹ ڈائریکشن لیکن ایک بات اور کاشف ایک بات میں آ رہا ہوں میم ذرا میں 100% اور میں